أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں حلقہ اسمبلی بہادر پورے کے تمام نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ایک میگا جاب میلہ منعقد کیا گیا ہے جو 15 فروری کو منعقد کیا جائے گا جو 3 دن باقی رہ چکے ہیں میں آپ تمام سے لڑکے اور لڑکیوں سے گزارش کروں گا کہ وہ جو تعلیم یافتہ ہے 10ویں جماعت سے لے کر گریجویشن تک ان تمام سے میں گزارش کروں گا کہ وہ 15 تاریخ کے دن آئے شمع ٹاکیز سابقہ شمع ٹاکیز موجودہ شمع فنکشن ہال کے اندر 100 سے زائد نیشنل ملٹی کمپنیز اس میں حصہ لے رہے ہیں جس کی صدارت نقیب ملت عالی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ممبر آف پارلیمنٹ کر رہے ہیں میں تمام سے گزارش کروں گا کہ وہ جو بے روزگار نوجوان ملازمت کی تلاش میں گھوم رہے ہیں ان تمام سے میں پھر ایک بار گزارش کروں گا کہ وہ آ کر اپنے اپنے رجسٹریشن کروائیے صبح 10 بجے سے لے کر 5 بجے تک یہ کاؤنٹرز جاری رہیں گے اور جو بھی نوجوان منتخب ہوں گے ان کو وہیں پر ملازمت کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا